किसी दिन जब मोहब्बत का हवाला काम आएगा जब मोहब्बत का हवाला काम आएगा हमारा तस्करा भी ला मोहब्बत काम اسی دن جب محبت کا حوالہ کام آئے گا ہمارا تذکرہ بھی لا محبت کام آئے گا اور کہا اس نے اگر زندہ رہے تو پھر ملیں گے ہم کہا اس نے اگر زندہ رہے تو پھر ملیں گے ہم تو میں نے زخم یہ کہہ کر سنبھالا کام آئے گا تو میں نے سب یہ کہہ کر سنبھالا اور اجالا ہی نہ ہو تو کام کیا رہ جائے آنکھوں کا اجالا ہی نہ ہو تو کام کیا رہ جائے آنکھوں کا نہ ہو آنکھیں تو پھر کیسے اجالا کام سبحان اللہ نہ ہو آنکھیں تو پھر کیسے اجالا کام آئے گا اور بطور غزل سے شعر ہے کہ جاؤں گا کہاں تیری کہانی سے نکل کر جاؤں گا کہاں تیری کہانی سے نکل کر ماہی ہوں میں مر جاؤں گا پانی سے نکل کر جب سامنے رکھتا ہوں تیری کوئی نشانی جب سامنے رکھتا ہوں تیری کوئی نشانی تو سامنے آتا ہے نشانی سے جب سامنے رکھتا ہوں تیری کوئی نشانی تو سامنے آتا ہے نشانی سے اور اب کیا ہے بڑھاپے کے سوا میرے بدن پہ اب کیا ہے بڑھاپے کے سوا میرے بدن پہ یہ کون گیا میری جوانی سے یہ کون گیا میری جوانی سے اور سائے میں کہیں بیٹھ کے لکھتا ہوں جو غزلیں سائے میں کہیں بیٹھ کے لکھتا ہوں جو غزلیں شیرینی سے آتی ہے خوبانی سے نکل شیرینی سے آتی ہے خوبانی سے نکل کر نگاہِ ناز پرنم ہے تجھے کس بات کا غم ہے نگاہِ ناز پرنم ہے تجھے کس بات کا غم ہے دیا کیوں آج مرحم ہے تجھے کس بات کا غم ہے پریشانی تیری مجھ سے بس اب دیکھی نہیں جاتی عجب اس دل کا عالم ہے تجھے کس بات کا غم ہے اور کسی کی بات کرنے سے کسی کو یاد کرنے سے بدلتا دل کا موسم ہے تجھے کس بات کا غم ہے اور یقین اب تک تجھے میری محبت کا نہیں آیا یقین اب تک تجھے میری محبت کا نہیں آیا مجھے اس بات کا غم ہے تجھے کس بات کا غم ہے مجھے اس بات کا غم ہے مجھے کس بات کا غم ہے اور شعر کی میں نے پرانے وقت میں ایک خواب تھا دیکھا ہوا میں نے پرانے وقت میں ایک خواب تھا دیکھا ہوا اس نے چھڑایا ہاتھ جب دیکھا ہوا سچا ہوا اور گردن گھما کر بے سبب ہنستا ہوں اپنے آپ پر گردن گھما کر بے سبب ہنستا ہوں اپنے آپ پر گاڑی کی پچھلی سیٹ پر کوئی نہیں بیٹھا ہوں گردن گھما کر بے سبب ہنستا ہوں اپنے آپ پر گاڑی کی پچھلی سیٹ پر کوئی نہیں بیٹھا ہوں اور کل تک جو
جو تم کو پوچھتا پھرتا تھا سارے شہر میں واہ کل تک جو تم کو پوچھتا پھرتا تھا سارے شہر میں تم نے کبھی پوچھا بھی ہے اس آدمی کا کیا تم نے کبھی پوچھا بھی ہے اس آدمی کا کیا ہوا اور جب تک رہے تم ہم قدم قدرت کی ہم پہ مہربان جب تک رہے تم ہم قدم قدرت کی ہم پہ مہربان ہم رک گئے منزل ہوئی ہم چل پڑے رستہ ہوا نہ جانے ہم نے خوابوں کی یہ کیسی پرورش کی ہے ادھورے ہیں سبھی چہرے ادھوری پرورش کی ہے ادھورے ہیں سبھی چہرے ادھوری پرورش کی ہے نہ جانے ہم نے خوابوں کی یہ کیسی پرورش کی ہے نہ جانے ہم نے خوابوں کی یہ کیسی پرورش کی ہے اور نہ جانے ہم نے خوابوں کی یہ کیسی پرورش کی ہے میں اس دن کے لیے زندہ رہوں گا جب میرا دشمن میں اس دن کے لیے زندہ رہوں گا جب میرا دشمن میری ماں سے کہے بیٹے کی اچھی پرورش میری ماں سے کہے بیٹے کی اچھی پرورش اچانک میری آنکھوں میں یہ ویرانی نہیں اتری اچانک میری آنکھوں میں یہ ویرانی نہیں اتری محبت نے 18 سال میری پرورش محبت نے 18 سال میری پرورش کی میں اس دن کے لیے زندہ رکھوں گا جب میرا دشمن میری ماں سے کہے بیٹے کی اچھی پرورش جاؤں گا کہاں تیری کہانی سے نکل کر ماں ہی ہوں میں مر جاؤں گا پانی سے نکل کر جب سامنے رکھتا ہوں تیری کوئی نشانی تو سامنے آتا ہے نشانی یہ کون گیا میری جوانی اور یہ کون گیا میری جوانی سے نکل کر سائے میں کہیں بیٹھ کے لکھتا ہوں جو غزلیں شیرینی سے آتی ہے